बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम शुरू करते हैं लीडरशिप एंड मैनेजमेंट का यूनिट नंबर 8 और इसका पार्ट फर्स्ट। और इसमें जो है ना हम पढ़ेंगे निगोशिएशन एंड कोलैबोरेशन। ओके, नेक्स्ट पार्ट में फिर हम कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन एंड मैनेजमेंट पढ़ेंगे। अच्छा, नेगोशिएशन क्या है और फिर जो है ना कोलैबोरेशन किस चीज़ को कहते हैं। सबसे पहले नेगोशिएशन जिसको हम सादा अल्फाज में कहते हैं बहस मुबाहिसा। ओके, किसी काम को ख़त्म करने के लिए जब दो लोगों या दो से ज़्यादा लोगों के दरमियान एक काम पे जो है ना क्या हो, इख्तिलाफ हो, तो फिर लोग बैठते हैं और इसी इख्तिलाफ को दूर करने के लिए वो आपस में कम्युनिकेट करते हैं और उसका एक ऐसा हल निकालते हैं जो दोनों को क्या हो, एक्सेप्टेबल हो। तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं नेगोशिएशन। नेगोशिएशन इज अ स्ट्रक्चर्ड कम्युनिकेशन एम्स। अच्छा, ये क्या होता है, एक होता है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन में हम जनरली अल्फाज की एक्सचेंज होते हैं, जनरली जो है ना एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन होते हैं। लेकिन नेगोशिएशन की जब बात आती है तो नेगोशिएशन भी कम्युनिकेशन है, लेकिन ये एक स्ट्रक्चर्ड कम्युनिकेशन है। लोग जो है ना आपस में बैठते हैं, एक खास एम होता है इन लोगों का, तो स्ट्रक्चर कम्युनिकेशन होता है। एम्स aims at reaching a mutually beneficial agreement। तो ये क्या करते हैं, इसका एम क्या होता है कि हम एक म्यूचुअल एग्रीमेंट पे पहुंच जाए और वो एग्रीमेंट ऐसी हो जो हम दोनों को क्या हो, बेनिफिशियल हो। व्हेन देयर इज डिफरिंग इंटरेस्ट, जब दो लोगों के दरमियान इंटरेस्ट की डिफरेंस हो और वो एक म्यूचुअल एग्रीमेंट तक पहुंचने के लिए एक स्ट्रक्चर कम्युनिकेशन को ऑर्गेनाइज करते हैं, तो ये क्या होता है, नेगोशिएशन। अ प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन बिटवीन टू और मोर पार्टीज, दो या दो से ज्यादा लोगों के इंटरेक्शन या कम्युनिकेशन का एक प्रोसेस जिसका मकसद क्या होता है, रीचिंग अ म्यूचुअली एक्सेप्टेबल एग्रीमेंट। इसका मकसद होता है कि एक म्यूचुअली एक्सेप्टेबल एग्रीमेंट, ऐसे एग्रीमेंट पे जो है ना बात खत्म करी जो दोनों को एक्सेप्टेबल हो। और रिजॉल्विंग डिफरेंसेस, या जो डिफरेंसेस है, डिफरेंस ऑफ इंटरेस्ट है दोनों के दरमियान, उसको क्या करे, उसको खत्म करे, तो ये होता है नेगोशिएशन। अब नेगोशिएशन के डिफरेंट स्किल्स है, जैसा कि एक्टिव लिसनिंग। एक्टिव लिसनिंग में क्या होता है कि अंडरस्टैंड अदर पार्टी इंटरेस्ट। एक्टिव लिसनिंग में आप दूसरे को सुनते हो, उसके पॉइंट ऑफ व्यू को आप समझने की कोशिश करते हो। गुड कम्युनिकेशन स्किल्स आपके पास होंगी, क्लियरली आप अपनी नीड्स को जो है ना वो कन्वे करो, अपने मुतालबा को आप दूसरे के सामने प्रेजेंट करो। एम्पैथेटिक होंगे आप। एम्पैथेटिक का मतलब ये कि एबिलिटी टू सी थिंग्स। एम्पैथेटिक मीन कि आप दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू को उनकी साइड से देखो। ऐसा नहीं हो कि आपने जो है सिर्फ अपनी बात पे सोचना है, नहीं, आपका जो अपोनेंट है, जो अपोजिट बंदा है आपके सामने बैठा है, उसकी बात को आप समझने के लिए आपने एम्पैथेटिक होना है। दूसरों की फीलिंग्स को आप क्या करो, समझो। ओके, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल जो आप में एक क्रिएटिव सोल्यूशन आप ढूंढ सकते हो एक ऐसी सिचुएशन में जब प्रॉब्लम दोनों के इंटरेस्ट डिफरेंट हो, तो आप एक ऐसी तरीके से सोचो कि आप उस प्रॉब्लम का कोई न्यू तरीके से हल निकालो। क्रिएटिव हो। क्रिएटिव का मतलब ये कि आप में जो है ना क्या हो, आउट ऑफ द बॉक्स आप सोचते हो। आप जो ट्रेडिशनल तरीका है या दोनों के दरमियान जो प्रॉब्लम है, और उसी प्रॉब्लम को जो है ना आप एक अलग वे से, एक अलग डिसिप्लिन से, एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचो, एक न्यू तरीके से आप उसको सॉल्व करने की कोशिश करो। फ्लेक्सिबिलिटी आप में हो, आप जो है ना क्या हो, दूसरों के रिस्पॉन्सेज के मुताबिक जो है ना आप क्या करो, आप फ्लेक्सिबल रहो। दूसरों की बातों को जो है ना आप क्या करो, आप उनको आजमा सकते हो, उनके साथ आप अपने आप को अडॉप्ट कर सकते हो। प्रिपरेशन, आप वेल प्रिपेयर, पहले से जो है ना आप प्रिपेयर आते हो, और दूसरी जो अपोनेंट आपका होता है उनके पॉइंट ऑफ व्यू को, उनके बातों को किस तरह की जो है ना आपकी जो ऑब्जेक्टिव्स होंगे वो आप आइडेंटिफाई करो। आप जिस चीज़ पे आप एग्रीमेंट करना चाहते हो तो उनकी सब चीज़ों के बारे में आप पहले से वेल प्रिपेयर हो। पेशेंस आप में हो, सब्र हो आप में, और परसिस्टेंट में हो, क्योंकि डिसीजन मेकिंग होगा, निगोशिएशन होगा, वो टाइम लेगा, तो आप में पेशेंस भी हो और आप परसिस्टेंसी, इस्तिकामत भी शो करते हो। एसर्टिवनेस, आप अपने अल्फाज को, अपनी बात को आप क्लियरली कम्युनिकेट करते हो, अपनी नीड्स को जो है आप क्लियरली कम्युनिकेट करते हो, और अपने आप के लिए आप एडुकेसी करते हो। आपका जो मकसद होता है उसके लिए आप क्या करते हो, एसर्टिव हो, आप उस अल्फाज को, अपने मकसद को जो है ना आप उस पर कायम हो और उसको आप क्लियरली कम्युनिकेट कर सकते हो। कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन, आप ये स्किल्स आपके पास हो कि कॉन्फ्लिक्ट आप रिजॉल्व कर सकते हो। इख्तिलाफात है दोनों के दरमियान, आप एक न्यू तरीके से आप सोचते हो और उसकी हल करने की कोशिश करते हो। डिसीजन मेकिंग स्किल्स हो आप में, आप
پہلے سے جو ہے نا اس طرح کی چیزوں سے آپ پہلے سے آشنا ہو, اس طرح ڈیسیجن آپ نے پہلے سے کیے ہو. اپروپریٹ نیگوشیشن اسٹریٹجی آپ اپناتے ہو کہ آپ کولیبریٹو اسٹریٹجی ہے, کمپیٹیٹو اسٹریٹجی ہے, یہ ہم بعد میں ان ڈیٹیل ڈسکس کرتے ہیں. آپ نے کون سی اسٹریٹجی اپنانی ہے. اڈاپٹیبلٹی آپ میں ہو, آپ دوسروں کی باتوں کو, جو اپوننٹ رسپانسز ہوتے ہیں, اپوننٹ کی جو باتیں ہوتے ہیں اس کو آپ اڈاپٹ کر سکتے ہو, ان کی باتوں کے ساتھ آپ اپنے آپ کو کیا ایڈجسٹ کر سکتے ہو. ایتھکس آپ میں ہو, انٹیگریٹی ود ریسپیکٹ آپ جو ہے نا بات کرتے ہو. تو یہ کیا ہوتا ہے, یہ بیسک نیگوشیشن اسکلز ہوتے ہیں. اچھا اب دوسرا ہے کولیبوریشن. ہے کولیبوریشن میں کیا ہوتا ہے, کولیبوریشن جب بھی ڈفرینٹ آف انٹرسٹ ہو, ایک دوسرے کے خلاف ہو, آپ نیگوشیشن میں بیٹھتے ہو اور ود ان دا نیگوشیشن آپ ایک دوسرے کو کولیبوریٹ کرتے ہو, ایک دوسرے کی حمایت کرتے ہو, جس کو ہم کہتے ہیں باہمی تعاون. کہ وہ تھوڑا سا اپنے الفاظ سے کم آتا ہے اور آپ اپنے الفاظ سے تھوڑی سی کم آتے ہو, اور ایک پوائنٹ پہ آپ ایگری ہوتے ہو. تو یہ کیا ہوتا ہے کولیبوریشن, کی ایک کو بھی نقصان نہیں ہوتا, دوسرے کو بھی نقصان نہیں ہوتا. ایک کی بھی تھوڑا سا بینیفٹ ہوتا ہے, دوسرے کو بھی تھوڑا سا بینیفٹ ہوتا ہے. دونوں بینیفٹس کو جب شیئر کرتے ہو تو یہ کیا ہوتا ہے کولیبوریشن. اوکے, کولیبوریشن امپلائز میوچل اٹینشن ٹو دا پرابلم. میوچلی آپ جو ہے نا پرابلم کو اٹینشن دیتے ہو, ان وچ دا ٹیلنٹس آف آل پارٹیز آر یوز, جس میں سب پارٹیز کے ٹیلنٹس یوز ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ ایک بندے نے سوچنا ہوتا ہے, دوسرے نے جو ہے نا اس کو بیٹھے ہوئے اور آسانی سے جو ہے نا انہوں نے فائنل ڈیسیجن کا انتظار کرنا ہوتا ہے. نہیں, سب نے جو ہے نا پارٹیسپیٹ کرنا ہے, سب نے ایکولی جو ہے نا وہ کیا کرنا ہے, پوائنٹ آف ویو کو اجاگر کرنا ہے, سب نے ایکول ڈیسیجن میکنگ پروسیس میں حصہ لینا ہے. In collaboration, the focus is on solving the problem, not defeating the opponent. اب اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں یہ نہیں ہوتا کہ میں دوسری سے زیادہ فائدہ اٹھا لوں, میں دوسرے کو زیادہ نقصان پہنچا دوں. نہیں, اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں یہ ہوتا ہے کہ دوسری جتنا بینیفٹ دوسرا مجھے ملتا ہے اتنا جو ہے نا میرے اپوننٹ کو بھی مل جائے. تو یہ کیا ہوتا ہے, سالونگ پرابلم سالو کرنے پہ یہ کوشش کرتے ہیں, نہ کہ دوسرے کو ڈیفیٹ کرنے پہ. دا گول از ٹو سیٹسفائی بوتھ پارٹیز کنسرن. گول اس کا کیا ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسروں کے کنسرنس کو, ایک دوسرے کے مسائل کو ہم کیا کریں, ایک دوسرے کو ہم سیٹسفائی کریں. Collaboration is usual in situation in which the goal of both parties are too important to be compromised. اب collaboration کب امپورٹنٹ ہوتا ہے, جب دونوں پارٹیز کے پوائنٹ آف ویو کو, دونوں پارٹیز کے گولز کو جو ہے نا کیا کرنا ہوتا ہے, کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. ایک بھی کہتا ہے کہ خیر ہے تھوڑی سی نقصان مجھے بھی ہو جائے, تھوڑا سا آپ کو بھی ہو جائے. دوسرا بھی کہتا ہے کہ خیر ہے تھوڑا سا بینیفٹ مجھے بھی ہو جائے, تھوڑا سا بینیفٹ آپ کو بھی ہو جائے. تو یہ کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنی گولز بھی کمپرومائز کرتے ہو, دونوں جو ہے نا گول پہ کمپرومائز کرتے ہیں, تو تبھی جو ہے نا ایک فائنل ڈیسیجن اس میں آئے گا. تو یہ کیا ہوتا ہے کولیبوریشن ود ان دا نیگوشیشن. اچھا, اب نیگوشیشن اور فارمل ڈسکشن بٹوین پیپل ہو ہیو ڈفرنٹ ایمز اور انٹینشن. یہ ہم نے پہلے کہا کہ اس کا ایک فارمل اسٹرکچر ہوتا ہے, اور اسی جب دو لوگ جو ہے نا, دو لوگ یا دو مقصد, دو انٹینشن کے ساتھ جو لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں ان کے درمیان ایک فارمل ڈسکشن, اسپیشلی ان بزنس اور پالیٹکس ڈیورنگ وچ they try to reach an agreement. یہ کیا ہوتا ہے, اسپیشلی یہ پالیٹکس میں ہوتا ہے یا اسپیشلی بزنس میٹنگ میں ہوتا ہے, جہاں پہ جو ہے نا ایک ایسی ایگریمنٹ بھی سائن کرنا ہوتا ہے جو دونوں کو کیا ہو, ایکسیپٹیبل ہو. اوکے, ٹائپس آف نیگوشیشن. نیگوشیشن کی مینلی دو ٹائپس ہوتے ہیں. ایک ہے ڈسٹریبیوٹیو یا جس کو ہم کمپیٹیٹیو نیگوشیشن, دوسرا ہوتا ہے انٹروگیٹیو. ڈسٹریبیوٹیو یا کمپیٹیٹیو نیگوشیشن یا اس کو وین لوز اپروچ بھی کہتے ہیں, بعد میں ہم اپروچز کو پڑھیں گے. وین لوز اپروچ یا کمپیٹیٹیو نیگوشیشن, اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں بندہ ٹرائی کرتا ہے کہ میں اپنی گینز کو زیادہ کروں, دوسری کے گینز کو میں کم کروں. جیسا کہ ایک بندہ ہے وہ جو ہے نا یوز کار وہ لیتے ہیں یا یوز کار پر پرچیز کرتے ہیں یا لیتے ہیں, تو وہ زیادہ گین یہ کرتا ہے کہ مجھے زیادہ پیسے جو ہے نا مل جائے, دوسروں کو جو ہے نا کار میں دے دوں, میں گاڑی جو ہے نا دوسروں کو دے دوں. لیکن وہ اس طرح نیگوشیٹ کرتا ہے, اس کی اتنی صفات وغیرہ بیان کرتے ہیں, اس کا مین ایم کیا ہوتا ہے کہ میں زیادہ پیسے جو ہے نا ان سے لے لوں, تو خود جو ہے نا میں جیت جاؤں, دوسروں کو میں لوز کروں, دوسروں کو میں ہرا دوں. تو اسی میں لیکن اس میں ہرانا ہوتا ہے لیکن کمپلیٹلی ڈسٹرکشن نہیں ہوتا دوسری کا. اوکے, تو اس کو ہم کہتے ہیں ڈسٹریبیوٹیو یا کمپیٹیٹیو نیگوشیشن یا وین لوز اپروچ. دوسرا ہوتا ہے انٹروگیٹیو نیگوشیشن, یا اس کو ہم کولیبوریٹیو بھی کہتے ہیں. کولیبوریٹیو میں وین وین اپروچ ہوتا ہے کہ دونوں پارٹیز کیا کرتے ہیں, دونوں پارٹیز کوشش کرتے ہیں کہ جتنا بینیفٹس مجھے بھی ملتے ہیں اتنا بینیفٹ دوسرے کو بھی مل جائے. بوتھ پارٹیز سیٹسفائی دیئر نیڈس اینڈ کریٹس میوچل بینیفٹس. میوچل بینیفٹس جو ہے نا وہ
کریٹ کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی نیڈس کو کمپلیٹلی سیٹسفائی کرتے ہیں. اب نیگوشیشن اسٹائلز بیس آن دیز ٹائپس وی ہیو 5 نیگوشیشن اسٹائلز. 5 نیگوشیشن اسٹائلز ہوتے ہیں. پہلا کمپیٹنگ اسٹائل، جیسے کہ ہم نے اوپر پڑھا، کمپیٹنگ اسٹائل یا وین لوز اپروچ، جس میں جو ہے نا خود وہ زیادہ گینز، زیادہ بینیفٹس لینے کی کوشش کرتا ہے. دوسرا ہوتا ہے کولیبوریٹو اسٹائل. کولیبوریٹو اسٹائل وین وین اپروچ ہوتا ہے. وین وین اپروچ جیسا کہ ہم نے یہ والا پڑھا انٹروگیٹو نیگوشیشن. اب کمپیٹنگ اسٹائل میں یاد رکھیے اس میں ایزرٹیونیس زیادہ ہوتا ہے. اس میں آپ اپنی الفاظ پہ زیادہ جو ہے نا آپ کیا کرتے ہو، آپ اپنی بات پہ قائم رہتے ہو کہ نہیں میں نے جو ہے نا یہ گاڑی آپ کو 10 لاکھ پہ دینا ہے، 10 لاکھ سے 1 پیسہ بھی کم نہیں ہوتا. تو آپ کیا کرتے ہو کلیئرلی ایزرٹیو وے پہ جو ہے نا اپنی الفاظ کو کمیونیکیٹ کرتے ہو. کولیبریٹیو میں بھی ایزرٹیونیس بہت زیادہ ہوتا ہے. آپ کولیبریشن کرتے ہو، وین وین اپروچ ہوتا ہے، لیکن اپنے الفاظ کو بھی جو ہے نا آپ کلیئرلی مینشن کرتے ہو کہ میرا یہ موقف ہے 10 لاکھ. آپ نے بھی جو ہے نا 10 لاکھ میں آپ بھی لوگی تو آپ کے لیے بھی کیا ہوگا، فائدہ مند ہوگا. تو اس میں بھی ایزرٹیونیس زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس میں کوآپریشن زیادہ ہوتا ہے. کولیبریٹیو میں کوآپریشن زیادہ ہوتا ہے، ایزرٹیونیس بھی زیادہ ہوتا ہے. کمپیٹنگ میں ایزرٹیونیس زیادہ ہوتا ہے لیکن کوآپریشن کم ہوتا ہے. آپ کہتے ہو کہ دوسرا باڑ میں جائے، اس کو فائدہ ہو یا نہیں ہو، ان کوآپریٹو ہوا، لیکن مجھے فائدہ ہو جائے، اب ایزرٹیو بہت ہو. اوکے، تو یہ اس میں ہائی ایزرٹیونیس بٹ لو کوآپریشن. اس میں ہائی کوآپریشن اینڈ ہائی ایزرٹیونیس. تیسرا ہوتا ہے اوائڈنس اسٹائل. اوائڈنس اسٹائل میں آپ وڈرال کرتے ہو. یہ ہوتا ہے لوز لوز اپروچ. اس کو ہم کیا کہتے ہیں، لوز لوز. اس میں ایزرٹیونیس بھی کم ہوتا ہے اور اس میں کوآپریشن. آپ جو ہے نا کہتے ہو کہ مجھے جو ہے نا اس چیز سے مجھے نجات دلا دو. آپ جو بھی کرتے ہو اپنے کام جس طریقے سے بھی کرتے ہو، چاہے مجھے نقصان ہو جائے جو بھی ہو جائے، لیکن مجھے اس چیز سے کسی طریقے سے مجھے اس چیز سے نکال دو. تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ اوائڈنس اسٹائل جس میں ایزرٹیونیس بھی کم ہوتا ہے اور کوآپریشن بھی کم ہوتا ہے. چوتھا ہوتا ہے ایکوموڈیٹنگ اسٹائل. ایکوموڈیٹنگ اسٹائل کو ہم لوز وین اپروچ کہتے ہیں. لوز وین اپروچ، آپ اپنی طرف سے آپ لوز کرتے ہو، دوسری کو آپ جتواتے ہو. ایکوموڈیٹنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا ہائیلی کوآپریٹو ہوں اور لو ایزرٹیو ہوں. آپ لو ایزرٹیو ہوں، ہائیلی کوآپریٹو. جب بھی آپ پہ جو ہے نا اپوننٹ آپ پہ باری پڑ جائے تو آپ پھر کہتے ہو کہ یار آپ کو فائدہ ہو، خیر ہے، آپ 8 لاکھ پہ آپ لینا چاہتے ہو، لے لو، مجھے 2 لاکھ کا نقصان ہے، خیر ہے، لیکن مجھے جو ہے نا اس چیز سے کیا کرو، اس چیز سے مجھے نجات دلا دو. تو یہ کیا ہے، خود تو آپ نے لوز کر گیا، دوسری کو آپ نے جتوا دیا. تو یہ ایکوموڈیٹنگ اسٹائل ہوتا ہے. پانچواں اسٹائل کمپرومائزنگ اسٹائل ہوتا ہے. دونوں کمپرومائز کرتے ہیں. اس میں ایزرٹیونیس اور کوآپریشن دونوں جو ہے نا میڈیم سائز کے ہوتے ہیں. آپ بھی تھوڑا سا نیچے آتے ہو، وہ بھی تھوڑا سا اوپر جاتا ہے، اور ایک لیول آپ پہ آتے ہیں جہاں پہ جو ہے نا دونوں اپنے اپنے الفاظ میں کیا کرتے ہو کہ 10 لاکھ میں نے کہا، آپ نے 8 لاکھ کہا، چلو بات کرتے ہیں 9 لاکھ پہ. تو یہ کیا ہو گیا، دونوں نے کمپرومائز کیا. تو یہ ہوتا ہے کمپرومائزنگ اسٹائل. اوکے، اچھا پھر ہے کمیونیکیشن کی نیگوشیشن اسٹیجز. دیر آر بیسیکلی 4 اسٹیجز آف نیگوشیشن. پہلا پریپریشن، دوسرا ایکسچینج انفارمیشن، تیسرا بارگیننگ، اور چوتھا جو ہے نا کلوزنگ اینڈ کمٹمنٹ. جب بھی آپ نیگوشیشن کرتے ہو تو آپ نے ان 4 اسٹیجوں سے پاس ہونا ہے. پہلا جو اسٹیج ہے وہ ہے اسٹیجز آف نیگوشیشن. اسٹیجز آف نیگوشیشن میں پہلا ہے پریپریشن. پریپریشن میں کمبائن آئیڈیاز فرام انکنیکٹڈ سورسز، ریئلسٹک تھنکنگ. آپ انکنیکٹڈ سورسز سے آپ آئیڈیاز کو کمبائن. انکنیکٹڈ سورسز کا مطلب کیا ہے کہ آپ ایسی طریقے سے سوچتے ہو جسی طریقے سے جو ہے نا ٹریڈیشنلی لوگ نہیں سوچتے، پہلے سے کسی نے نہیں سوچا. آپ نیگوشیشن جب بھی کرتے ہو تو آپ نے جو ہے نا کیا کرنا ہے، آئیڈیاز کو جب بھی آپ کمبائن کرتے ہو تو آپ ایسے آئیڈیاز کمبائن نہیں کرتی جس پہ جو ہے نا آلریڈی لوگ تھنکنگ کرتے ہیں. آپ نے ایک نیو وے سے برین اسٹارمنگ کرنا ہے اور ایک نیو طریقے سے انکنیکٹڈ سورسز سے، ایسی سورسز سے آپ نے آئیڈیاز لینی ہے جو آلریڈی اس پرابلم کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں ہو. ایک نیو طریقے سے آپ نے سوچنا ہے. انڈرسٹینڈ کمپلیکس سچویشن، کون سی سچویشن میں کمپلیکٹ رائز ہوا ہے اس کو آپ انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہو. اینڈ ڈیسائیڈ واٹ یور ٹیم وانٹس، اور یہ بھی آپ ڈیسائیڈ کرتے ہو کہ آپ کی ٹیم کو کس چیز کی ضرورت ہے. اوکے، اینالائز دا ادر سائڈ، دوسری سائڈ کو بھی آپ اینالائز کرتے ہو کہ دوسری جو اپوننٹ میرے سامنے بیٹھا ہوگا تو اس کی کیا کیا نیڈس ہے. اینڈ ڈیولپ ا اسٹریٹجی ٹو ہیلپ دیم میک دا ڈیسیژن یو وانٹ. اور ایک اسٹریٹجی بھی آپ جو ہے نا کیا کرتے ہو، ایک اسٹریٹجی بھی آپ اپناتے ہو کہ کون سا کولیبریٹو میں نے
स्ट्रेटजी अपनाना है, कंपीटिंग स्ट्रेटजी अपनाना है, या अवॉइडेंस स्टाइल अपनाना है, अकोमोडेटिंग स्टाइल अपनाना है, या मैंने जो है ना कंप्रोमाइजिंग स्टाइल अपनाना है, तो ये भी आप पहले से जो है ना प्रिपेयर करते हो। फिर आता है एक्सचेंज इंफॉर्मेशन। जब भी आप अपने आप को प्रिपेयर करते हो, लोग बैठते हैं, तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होना शुरू हो जाते हैं। लर्न द अथॉरिटी ऑफ दोज विद होम यू नेगोशिएट। अब जिसके साथ आप नेगोशिएशन करते हो ना, उसका अथॉरिटी आप जानने की कोशिश करते हो कि जो मेरे सामने बंदा बैठा हुआ है इसका पोजीशन क्या है। ओके, फिर जो है ना आप उसको लेसन करना शुरू करते हो, उसकी बातों को समझना शुरू करते हो। लेकिन आप इस दरमियान आप क्या होगी, आप कॉर्टियस होगी, आप रिस्पेक्टफुल होगी। इसमें जब भी आप इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करने के वक्त आते हैं, एक दूसरे के साथ निगोशिएशन शुरू होता है, आप रिस्पेक्टफुल होगी। स्टार्ट ऑन अ पॉजिटिव नोट, शुरू आप पॉजिटिव नोट से करोगी, उस अल्फाज से आप शुरू करेगी जिसमें आप दोनों की जो है ना रजामंदी है। आहिस्ता आहिस्ता से जो है ना आप कंफ्लिक्ट की तरफ चलोगे, उस आइडियाज की तरफ आप चलोगी जहाँ पे जो है ना आपका क्या डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, तो वो आप बाद में डिस्कस करोगे। पहले आप उन चीज़ों को डिस्कस करोगे जो आप दोनों के दरमियान कॉमन है, दोनों जिस पे आप एग्री हो। ओके, फ्रेंडली टोन आप यूज करोगी। एग्रीड ऑन ग्राउंड रूल सच एज, ग्राउंड रूल पे आप एग्री करोगे। कौन कौन सी रूल, जैसे कि नॉट टू लीव रूम विदाउट डिसीजन। आप सबसे पहले आप इन बातों पे जो है ना एग्री करोगे कि जब तक जो है ना आपने डिसीजन नहीं लिए, हमने रूम को नहीं छोड़ना, मीटिंग को नहीं छोड़ना। ऑल एग्री विद दैट वी आर नॉट लिविंग अर्ली, सब इस बात पे एग्री है कि जो भी सिचुएशन हो हमने पहले नहीं जाना। ऑल एग्री देयर आर टू बी नो आउटसाइड इंटरप्शन, और सब इस बात पे एग्री हो जाए कि कोई भी बाहर से न कोई बंदा आएगा, न कोई कॉल वगैरह आएंगी, कोई भी बाहर से इंटरप्शन नहीं आएंगे। ओके, फिर द थर्ड स्टेप इसमें होता है नेगोशिएशन में बार्गेनिंग। जब आपने जो है ना ये एग्रीमेंट वगैरह की, अब बार्गेनिंग शुरू होता है। अब आप कंफ्लिक्ट की तरफ आते हो, उसको सॉल्व करते हो। बार्गेन फॉर म्यूचुअल एनहांसमेंट रादर देन वन साइडेड विक्ट्री। अब ये जो है ना आप इधर बार्गेनिंग करते हो, लेकिन नेगोशिएशन में आप म्यूचुअल एनहांसमेंट की बार्गेनिंग करते हो। आप ये नहीं करते कि यार मुझे जो है ना फायदा हो, दूसरा जो है ना क्या है, दूसरा तबाह हो जाए, वो खत्म हो जाए, ऐसा नहीं करोगे आप। यूज रीजंस, आप इसके लिए आप जो है ना जब आप म्यूचुअल एनहांसमेंट करोगे तो रीजंस आप यूज करोगे। रीजन का मतलब ही कि आप फैक्ट्स को यूज करोगे, लॉजिक को यूज करोगे, आपके पास जो एग्जिस्टिंग डेटा है उसको आप यूज करोगे। मेक इट इजियर फॉर देम टू डिसाइड व्हाट यू वुड लाइक देम टू डिसाइड, और उनके लिए आप ये बात आसान बनाओगे कि वो क्या करे, वो डिसाइड करे। किस तरह आप आसान बनाओगे कि आप जो ऑफर आप उनको प्रेजेंट करते हो, वो ऑफर क्या होगा, वो ऑफर अट्रैक्टिव ऑफर होगा। आप उनको अट्रैक्टिव बनाओगे वो ऑफर, ताकि वो इजीली जो है ना डिसीजन ले ले। ओके, क्लोजिंग एंड कमिटमेंट, द लास्ट स्टेज इसमें होता है क्लोजिंग एंड कमिटमेंट। डोंट बी प्रेशर, डोंट प्रेशर, दूसरे को आप प्रेशराइज नहीं करोगे कि मेरा ये वाला बात है, इस पे जो है ना आपने डिसीजन लेने, कहीं और नहीं। कैन डिमेज, क्योंकि अगर आप उनको अभी इस मतलब प्रेशराइज करोगे तो आगे के लिए जो है ना फिर वो आपके साथ एग्रीमेंट नहीं करेगा, आगे आपके साथ कोलैबोरेशन नहीं करेगा, आगे आप पे ट्रस्ट नहीं करेगा। समराइज, आप सब चीजों को जो आपका नेगोशिएशन है उसको आप समराइज करो। हैव बोथ पार्टीज राइट अ समरी ऑफ व्हाट देयर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द एग्रीमेंट इज। आप जो है ना जो आप एग्रीमेंट आपने किया, तो एग्रीमेंट को किसने किस तरह अंडरस्टैंड किया वो आप समराइज करो हर एक बंदे से। कंसिडर अ ट्रायल क्लोज, एक ट्रायल क्लोज आप कंसिडर करो। आप उनसे कहो, जो अपोनेंट है, आप उनको ऑफर दो कि हम ये बात खत्म हो गई, आगे हमने जाना है, या बात खत्म हो गई, बस क्लोज हो गया। ये आप उनको जो है ना एक ट्रायल क्लोज आप उनको दे दो। मेक द एग्रीमेंट ऑपरेशनल, और आप आखिर में जब आप बात खत्म करते हो तो आप ऑपरेशनल करो एग्रीमेंट को। ऑपरेशनल किस तरह करोगे कि आप इम्प्लीमेंटेशन के लिए आप अब हमने जो है ना इस डिसीजन को इम्प्लीमेंटेशन के लिए आपने क्या क्या करना है, तो स्ट्रेटेजीज आप अपनाओ कि जब आप इम्प्लीमेंटेशन की बात करते हो तो फिर इसी से जो है ना सबका पता चलता है कि आया वो एग्री है या नहीं है आपकी इस डिसीजन से। अगर वो एग्री हो तो वो आपको तरीके बताएंगे कि हमने जो है इस तरह इम्प्लीमेंट करना है। तो ये क्या है, आपका नेगोशिएशन प्रोसेस है। ओके, अच्छा, नेगोशिएशन स्किल्स कौन कौन सी स्किल्स होनी। सबसे पहले प्रिपरेशन जो हमने डिस्कस किया, एक्टिव लिसनिंग हमने डिस्कस किया, पेशेंस, इमोशनल कंट्रोल, वर्बल कम्युनिकेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग, डिसीजन मेकिंग, एथिक्स एंड रिलायबिलिटी एंड असर्टिवनेस आप में हो, ये सब चीजें हमने डिस्कस की। अब जो है कलेक्टिव बार्गेनिंग, किस चीज को हम कहते हैं, कलेक्टिव बार्गेनिंग इज द प्रोसेस इन विच वर्किंग पीपल through their unions negotiate contracts with their employees to determine
their terms of employment, including pay, benefits, hours, leave, job health and safety policy, ways to balance work and family and more. Collective bargaining क्या होता है کہ ایک آرگنائزیشن ہے, اسی آرگنائزیشن میں سب امپلائیز اکٹھے ہوتے ہیں اور وہ جو ہے نا اپنی جو مطالبات ہوتے ہیں وہ اپنے مطالبات کو کلیکٹیولی جا کے جو ان کا مینیجر ہوتا ہے ان کے سامنے پریزنٹ کرتے ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے, یہ کلیکٹیو بارگیننگ. ان کے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں, میٹنگ میں اپنے مطالبات پہ جو ہے نا مطالبات وہ اپنے پوائنٹ آف ویو کو جو ہے نا ادھر پریزنٹ کرتے ہیں. تو کلیکٹیولی وہ پھر مینیجر کے ساتھ بارگیننگ کرتا ہے کہ مجھے جو ہے نا ہماری یونین کو اتنی سیلری چاہیے, ہماری یونین کو جو ہے نا اتنا ہاور ڈیوٹی کرنا ہے, ہماری یونین کو اتنا جو ہے نا چھٹیاں چاہیے, ہماری یونین کو جو ہے نا اتنا جاب ہیلتھ سیفٹی کی ضرورت ہے. تو یہ جو ہے نا یہ کلیکٹیو, اس چیز کو ہم کیا کہتے ہیں, کلیکٹیو بارگیننگ کی. کلیکٹیولی جو ہے نا آپ اپنی پوائنٹ آف ویو کو پریزنٹ کرتے ہو. امپورٹنس آف کلیکٹیو بارگیننگ, ایٹ پرمٹس امپلائیز ٹو ورک ٹوگیدر ایز اے یونٹ ٹو نیگوشیٹ ود امپلائرز آن اے مور لیول پلینگ فیلڈ. اس میں آپ کیا کرتے ہو, امپورٹنس کا کیا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے نا یہ سارے جو ورکرز ہوتے ہیں وہ اکٹھے ہوتے ہیں, ایک ہی لیول پلینگ فیلڈ بناتے ہیں. لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب یہ کہ مینیجر جو ہے نا پھر وہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرے گا, سب لوگوں کے لیے ایک ہی فیلڈ, فیئر ٹریٹمنٹ پھر ہوگا, ہر ایک جو ہے نا ایک جیسا ٹریٹ ہوگا. پھر بائی نیگوشیٹنگ ایز اے یونٹ امپلائیز ہیو مور بارگیننگ پاور اینڈ انفلوئنس ایٹ دا بارگیننگ ٹیبل. اب جب ایز اے یونٹ جب لوگ اکٹھے ہو کے بات کرتے ہیں تو پھر جو ہے نا ان کا بارگیننگ پاور زیادہ ہوتا ہے. مینیجر جو ہے نا اس کی بات مانیں گے, اگر بات نہیں مانتی تو پھر سارے لوگ جو ہے نا وڈرا کرتے ہیں جاب سے, تو پھر مینیجر کے لیے بھی ڈیفیکلٹی ہوتا ہے. تو جب یونٹ ہوگا, کلیکٹیو بارگیننگ ہوگا, تو اس کی امپارٹینس اور اس کی جو ہے نا پاور پھر کیا ہوگی, وہ زیادہ ہوگی. تو یہ تھا ہمارا پہلا پارٹ. نیکسٹ پارٹ میں جو ہے نا انشاءاللہ پھر کمپلیکٹ ریزولوشن اینڈ مینجمنٹ کے بارے میں ہم ان ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.